أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد للہ رب العالمین. میرے پیارے اسلامی بھائی اور بہنوں، آئیے ہم اور آپ سب لوگ مل کر مکہ کے سرکار، مدینہ کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد عربی روحی فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار گہرے بار میں نہایت ہی عقیدت و محبت اور ادب و احترام کے ساتھ جھوم جھوم کر بلند آواز سے درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم. صلو علیہ صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج مجھے خطابت کے لیے پیش کیا گیا ہے، جبکہ میں ابتدائی درجہ کی ایک متعلمہ ہوں اور میرے علم صلاحیت میں ٹھوس نہیں ہے، پھر میں انشاءاللہ العزیز اپنا حاصل مطالعہ پیش کرتی ہوں. محبت کے ساتھ سماعت کریں اور حوصلہ افزائی کریں. آج میں آپ لوگوں کو قوم مسلم سے ایک سوال کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. سماعت کریں. آج مسلمانوں میں اخلاق کا فقدان نظر آ رہا ہے، نفرت کی آگ ہر طرف لگ رہی ہے، بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، باپ بیٹے میں اختلاف پیدا ہو گیا ہے، پڑوسی پڑوسی سے بیزار ہے. برہمنی کا حال یہ ہے کہ نہ نماز سے مطلب، نہ روزے سے، نہ حج سے مطلب، نہ زکات سے. اگر مطلب ہے تو دولت سے ہے، اور اگر مطلب ہے تو نوٹوں سے. کیا تاجدار کائنات نے مصائب و آلات سے اس لیے برداشت کیا کہ قوم مسلم حق و باطل میں امتیاز نہ کر سکے؟ کہ صدیق اکبر نے منکرین زکات کی زجیاں اس لیے اڑائی تھی کہ عبادت سے ناشنا رہے؟ کیا فاروق اعظم نے باغیان اسلام کی گردنیں اس لیے اڑائی تھی کہ عبادت سے ناشنا رہے؟ کیا کرملا کے میدان میں امام حسین نے اس لیے گردن کٹوائی تھی کہ قوم میں فسق و فجور سے محبت پیدا ہو جائے؟ نہیں، اور ہرگز نہیں. ان برگزیدہ حضرات نے اس لیے قربانیاں دیں تاکہ اخلاق مصطفیٰ حق کو حق جانے، باطل کو باطل سمجھے، حرام کو حرام جانے اور حلال کو حلال جانے، اور شمع نبوت کے ارشاد پر جان نچھاور کرتی رہے. بنائے آسمان بھی جس زمین پر ڈر مگاتی تھی، محبت تھے کہ ان کے پاؤں میں لغزش نہ آتی تھی، انکا لعلی خلق عظیم. یا حبیب اللہ، آپ عظیم الشان اخلاق والے ہیں اور ہونا بھی چاہیے، اس لیے کہ نور مجسم کے جزو عطا سے بزم ہستی نے وجود کا لباس پہنا. رسول اعظم کی نظر کرم نے زلف کائنات کے پہچے خم کو سوارا، پتوار رحمت نے دنیا کے ڈوبتے سفینہ ساحل نجات لگایا، اور اخلاق مصطفیٰ کے صدقے میں کائنات کو ہمیشہ بھیک ملی ہے اور قیام قیامت تک عظیم الشان بھیک ملتی رہے گی. لب واہے آنکھیں پر ہے پہلی ہے جھولیاں، لب واہے آنکھیں پر ہے پہلی ہے جھولیاں. کتنے مزے کی بھیک میرے پاک در کی ہے، کتنے مزے کی بھیک میرے پاک در کی ہے. اب میں اپنی تقریر کو یہیں پہ ختم کر رہی ہوں. وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم. ماشاءاللہ، اب حضرت
علامہ و مولانا عبدالعزیز صاحب اللہ کی شہزادی طاہرہ بیگم کو میں چند اشعار نعت پاک مصطفیٰ کے پیش کرنے کے لیے میں جلوس بند ہوگا. اس کے بعد ہندوستان کا وہ خوبصورت شہزادہ علم و ادب کا تاج محل جن کی آواز میں کلکل کا ڈرامہ ہو کے وہ باہر پائے جاتے ہیں, جس سے میری مراد محترم شاعر اسلام ساجد رضا ساجد کو میں پیش کروں گا. اس سے قبل میں آپ کے بیچ ایک ننی منی بچی کو پیش کر رہا ہوں, بلا تاخیر آپ سماعت فرمائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم.